हेलो जी, वेलकम टू द चैनल। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। आज का टॉपिक आपके पर्सन ऑफ इंटरेस्ट की आपके लिए लव फीलिंग्स हैं। नंबर 1 है A to I के साथ नंबर 1, J to R के साथ नंबर 2 और S to Z के साथ नंबर 3 ऑप्शन। अब आप कोई सा एक पिक कर लें और यहाँ पर स्टोन रख देते हैं। रेड स्टोन नंबर 1, ग्रीन स्टोन नंबर 2 एंड दिस इज़ द ब्लू स्टोन, ये नंबर 3 है। अब चाहे तो आप अपने नाम से चूज़ करें, चाहे अपने पर्सन के नाम से चूज़ करें, चाहे तो 1 2 करके स्टोन्स करके कुछ भी आप चूज़ कर सकते हैं। ठीक है जी। तो ये करंटली आपके पर्सन की एनर्जीज़ हैं। 1-2 दिन आगे पीछे हो सकती है ये एनर्जी, मगर उसके बाद की नहीं है। हाँ, ये कि जब भी आप देखेंगे, जब भी आपकी नज़र से ये रीडिंग गुजरे तब ये रीडिंग आपको रेजोनेट करे। आप एक से ज़्यादा लोगों के लिए देखना चाहते हैं तो पहले एक बंदे के लिए चूज़ करके देख लें, फिर वापस आएँ, फिर दूसरे के लिए चूज़ करें। एक साथ 2 लोगों के लिए मत चूज़ कीजिएगा। सो लेट्स सी नंबर 1 आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स आपके लिए। नंबर 2 आ गए हैं। नंबर 3 आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स ओवरऑल आपके लिए क्या हैं। लेट्स डिस्कवर इट। So let's start with the number 1. A to I के साथ नंबर 1 ऑप्शन या ये रेड स्टोन जिन लोगों ने पिक किया। लेट्स सी किंग ऑफ वॉन्ड्स, किंग ऑफ सोर्ड्स एंड 9 ऑफ कप्स। सो आपके पर्सन जो है ना डबल रोल प्ले करते हैं लाइफ में। ठीक है, तो ये आपके लिए काफ़ी पैशनेट हैं, हॉटी हैं। ठीक है, इनके जज्बात आपके लिए आपको जीतने वाले भी हैं, आपके ऊपर काबू पाने वाले भी हैं, और थोड़ा सा एटीट्यूड भी है इनमें, और पैशनेट आपके लिए बहुत ज़्यादा है। आपको सोचते बहुत ज़्यादा है। एक्सपीरियंस जो ज़िंदगी का हो चुका है उसकी बिना पे बहुत ज़्यादा लॉजिकल है। कोशिश करते हैं थोड़ा सा रूडी, थोड़ा सा रिजर्व्ड रहने की भी ना, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं हो पाते। दिल करता है कि आपको फॉलो करें, आपका पीछा करें, आपकी तरफ आएँ। ठीक है, आपको क्रश करते हैं। अच्छा, ये ना थोड़ा सा चालाकी लगा रहे हैं। इनकी एनर्जी बताती है कि आपको क्रश करते हैं, आपको लाइक करते हैं। ठीक है, तो ये यूँ समझे कि ये ना थोड़ा सा अपने आप को बनाते संवारते हैं, अपने आप को एक्टिव रखते हैं, दिमाग को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, अपनी पर्सनालिटी को यूज़ करते हैं ताकि आप इनकी तरफ अट्रैक्ट हो। ठीक है, ये चीज़ इनकी बड़ी खास है। कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जिससे आपकी अट्रैक्शन इनकी तरफ बने। तो ये काफ़ी सोशल पर्सन भी हैं। ठीक है, इंटेलिजेंट भी हैं, और सम हाउ इन्हें उम्मीदें आपसे वाबस्ता हैं और आपको लाइक भी करते हैं। तो आपके लिए इमोशनली समझ लें कि दे आर डाइंग ऑन यू। ठीक है, इनका क्रश हैं आप। सो ये आपकी पर्सन की ओवरऑल एनर्जीज़ हैं आपके लिए। फॉर द बेस्ट, टेक केयर, बाय। ग्रुप नंबर 2 J to I के साथ नंबर 2 ऑप्शन जिन लोगों ने पिक किया या ये स्टोन पिक किया। लेट्स सी आपकी एनर्जी कि आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। देखिए, कुछ मामलात ऐसे हैं जिन पे ये आपके साथ एग्री नहीं है। ठीक है ना, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनमें इनकी तरफ से रिजेक्शन है आपको, और कुछ मामलात ऐसे हैं आपकी तरफ से जो इन्हें पता है कि आपको ये एक्सेप्टेबल नहीं है। तो इनको ये एहसास है कि कुछ मामलात पे आप इनसे खुश नहीं हो, कुछ पे ये आपसे खुश नहीं है, या फिर समहाउ कोई आउटसाइडर फैक्टर हो जो इनको रोकता है। ठीक है, इस वजह से ये खुश नहीं है। तो एक मूडी सिचुएशन कह सकते हैं इनकी, और ये जो हैं आपके लिए कह लें कि ये कुछ अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो मिस किए हुए हैं, और इन्हें बहुत अच्छे से एहसास है। सोचते बहुत हैं, फैमिली में बहुत ज़्यादा मगन रहने की कोशिश करते हैं, आपको भी फैमिली का हिस्सा समझते हैं, शादी भी करना चाहते हैं। अगर ये शादीशुदा हैं पहले से किसी और के साथ, तो इनके लिए ये शादी बहुत इनकी इम्पॉर्टेंट है। तो फिर आपके लिए ये एक ऐसे इंसान की तरह हैं कि देखो भाई, पाइल 2 में मैरिड हूँ, मेरी फैमिली है, मुझे अपनी फैमिली का ध्यान रखना है, मैं बहुत ज़िम्मेदार इंसान हूँ। तो इनकी फिर ये फीलिंग्स इस तरह की हैं, मगर ये आपको फलता फूलता, बड़ा होता, कामयाब होता हुआ देखना चाहेंगे, पसंद करते हैं। इस मामले में बहुत प्रैक्टिकल अप्रोच है, आपके लिए बुरा नहीं सोचते हैं। कारोबार करना, पैसा कमाना, ज़िंदगी को मेंटेन करना, लाइफस्टाइल बेहतर करना, कमिटमेंट्स अपनी निभाना, रिस्पॉन्सिबल रहना, बहुत ड्यूटीफुल इंसान है। तो इनकी फीलिंग्स सिर्फ आप ही के लिए नहीं जुड़ी हुई हैं, इनकी फीलिंग्स तो अपनी फैमिली के साथ, अपनी कमिटमेंट्स के साथ भी बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ तक कि ये अपने फ्रेंड्स के बारे में भी बहुत ज़्यादा सोचते हैं।
تو صرف آپ کہیں کہ یہ صرف آپ ہی کے لیے مرے جا رہے ہوں یا آپ ہی کے لیے جذبات رکھے ہوئے ہوں اور آپ ہی کو سوچتے رہتے ہو، ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک بہت ہی میچور پرسن کی انڈیکیشنز ہیں. اپنے ایموشنز بلکہ انہوں نے تھوڑے سے ریزروڈ رکھے ہوئے ہیں، ذمہ داریوں کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے. تو یہ انسان جو ہیں آپ کو کسی اور کے ساتھ ڈسکس کرتے ہوں گے یا کسی کے ساتھ شیئرنگ کرتے ہوں گے. ٹھیک ہے، یہ چیز ہے. تو ان کے دل میں آپ ایز اے گڈ فرینڈ، گڈ فیلو موجود ہو ان کے دل میں. ٹھیک ہے، آپ کے لیے اچھی فیلنگز موجود ہیں، مگر میں یہ نہیں کہوں گی کہ یہ ایسی فیلنگز ہیں جس کی بنا پہ میں کہوں کہ یہ آپ کے بغیر مر جائیں گے، آپ کے بغیر نہیں رہ سکتے. نہیں، یہ چیز نہیں ہے. ہاں، اگر آپ لوگوں کی ناراضگی ہے، دوری ہے، تو ان کا دل کرتا ہے آپ سے ملنے کا، دوستی کرنے کا، شیئرنگ کرنے کا، سوشل ہونے کا، آپ کے ساتھ ڈیٹنگ کرنے کا، یا اچھا کوالٹی ٹائم سپینڈ کرنے کا بھی دل کرتا ہے. ٹھیک ہے، بٹ اگر یہ لو ٹرائنگل سچویشن میں ہیں یا ان کی وہی کہہ لیں کہ ان کی فیملی، ان کی اپنے سوشل سٹرکچر وہ بہت امپورٹنٹ ہے ان کے لیے، تو پھر اس انداز سے دیکھیں تو پھر دل میں جہاں آپ ہو ادھر سب ہی بسے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ چیز یہاں پر بہت خاص آئی ہے. بہرحال اگر زندگی نے کبھی موقع دیا، کیونکہ ان کی انرجی بتاتی ہے کہ یہ آپ کو ایز اے فیملی پرسن ہی دیکھتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ آپ ایک اچھا اسپاؤز بھی بن سکتے ہو. اس لحاظ سے ہاں، اگر آپ ان کے اسپاؤز ہو، آپ ان کے ساتھ میرڈ ہو، تو یہ جان لیں کہ یہ آپ کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، آپ بھی ان کی زندگی کا حصہ ہو، مگر آپ کے ساتھ ساتھ پھر وہی فیملی، بچے سبھی بہت خاص ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیز آپ کے پرسن کی انرجی میں آئی ہے. گروپ نمبر 2، ہوپفلی آپ کو ریڈنگ ریزونیٹ کرے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سبسکرائب اینڈ شیئر اینڈ فالو. ٹیک کیئر، بائے بائے. ہیلو جی، آپشن نمبر 3 to Z کے ساتھ نمبر 3 آپشن یا یہ بلو اسٹون جن لوگوں نے پک کیا، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ گائز. لیٹس سی آپ کے پرسن کی کرنٹ فیلنگز آپ کے لیے کیا ہیں. واو. سو آپ کے پرسن جو ہیں ان کے اندر آپ کو لے کر ریئلائزیشن ہوئی ہے. شاید یہ پہلے کنفیوزڈ رہے ہیں آپ کو لے کر، یا کچھ اویئرنیس کم تھی، یا کافی عرصے سے بات چیت بند تھی. بہرحال اب یہ کلیئر ہے، ان کے اندر کلیئرٹی ہے آپ کو لے کر نا. ٹھیک ہے، ان کو اب آپ کے بارے میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے اور آپ کی طرف ان کا رجحان بہت ہوا ہے. تو ان کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کے بارے میں ایک احساس پیدا ہوا ہے کہ آپ ایک کمپلیٹ پیکج ہو ایز اے لائف پارٹنر. ٹھیک ہے، تو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ حسین ہو، خوبصورت ہو، آپ کا لائف سٹینڈرڈ اچھا ہے، آپ ان کی دل کی دنیا بن سکتے ہو، آپ کے ذریعے سے انہیں زندگی کی خوشیاں مل سکتی ہیں، آپ کے ذریعے سے ان کے سپنے پورے ہو سکتے ہیں جو ایز اے لائف پارٹنر انہوں نے سوچ رکھے ہیں. سو آپ کو بہت زیادہ ہائی ریگارڈز دینا، آپ کو اسپیشل جاننا، یہ چیز ان کے اندر بڑی خاص ہے. مگر ان کو اپنی سیلف رسپیکٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. سجنا ہے مجھے سجنا کے لیے، وہ چیز ان کے اندر ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو بہتر بنانا ہے آپ کی خاطر، آپ کے لیے، مگر یہ چاہیں گے کہ آپ ان کی رسپیکٹ کرو. آپ کے لیے بھی رسپیکٹ ان کے اندر موجود ہے. مگر ان کی مدر اگر ہیں تو ان کے اگینسٹ بالکل مت جائیے گا آپ اس منتھ میں، جب یہ ریڈنگ دیکھ رہے ہیں ان دنوں میں. سو آئی ایم سینگ کہ آپ لوگوں کے اندر ڈسٹینس ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کا، یا انٹرنیٹ کنیکشن ہی رہا ہے. بہرحال یہ آپ کو دا ون کی طرح دیکھتے ہیں. انہیں یہ احساس ہے کہ آپ کے ساتھ جینے مرنے کے وعدے کر بھی لے، کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. تو زندگی کے اتار چڑھاؤ میں، روٹین لائف میں یہ آپ کو سوچتے رہتے ہیں، آپ کو پسند کرتے ہیں، آپ کو چاہتے ہیں، مگر انہیں اچھا اور برا اتار چڑھاؤ جو پریکٹیکل اپروچ ہے وہ بڑی خاص ہے ان کے اندر. ان کو پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ بہت سے پرابلمس دیکھنی پڑیں گی. آپ کو جیتنے کی خواہش ضرور ہے، آپ کو پانے کی خواہش ضرور ہے، آپ دا ون کی طرح ہو ان کے لیے. ٹھیک ہے، ڈیوائن کاؤنٹر پارٹ ان کو محسوس ہوتے ہو. مگر وہی بات کہ یہاں پہ جو بھی پرابلمس ہیں، بیریئرز ہیں، پریشانیاں ضرور ہیں. یہاں پہ کچھ اتھارٹیٹیو پرسن، مطلب اوپر بڑے کوئی ایسے ہو سکتا ہے، یا کوئی ایسا بندہ جو مخالف ہو، اپوزٹ ہو، اس کی وجہ سے بھی انہیں رکاوٹ محسوس ہوتی ہے. اور یہ اس ٹینشن جو اس کنیکشن میں کارمک سچویشن ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ایسے یا ویسے کیسے کر کے، اور ایک نیا فریش سٹارٹ لائف میں لانا چاہیں گے. تو یہ آپ کے پرسن کی آپ کے لیے کرنٹلی فیلنگس ہیں. ہوپفلی آپ کو ریزونیٹ کرے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولے گا. ہم پھر ملیں گے کسی اچھی سی ریڈنگ میں. تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے بائے.